ناظم کو آپ کے دیار میں پیش کرنا چاہتا ہوں جسے ہم اور آپ بطور جو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں بہت اچھی نظامت کرتے ہیں میری مراد ہے جناب ڈاکٹر فیضان شہپر صاحب سے پرزور تعظیم استقبال کیجئے عالی جناب ڈاکٹر فیضان شہپر صاحب مائک مائک والے صاحب اس اسپیکر میں کچھ کیجئے دیکھیے ہلو السلام علیکم صدر مشاعرہ کی اجازت سے اس خوبصورت مشاعرے میں جس کو جمال خان صاحب نے سجایا جی بہت مختصر چند اشعار پیش کروں گا جی سماعت فرمائیں ہمارا دین کہتا ہے وطن سے پیار کرنا ہے ہمارا دین کہتا ہے وطن سے پیار کرنا ہے کفن باندھے ہوئے سر پر یہی اظہار کرنا ہے ہمارے جو بھی دشمن ہیں انہیں تو کچھ نہیں کہنا وطن کے دشمنوں پر آتشی الغار کرنا الغار کرنا ہے آئیے نوجوان دوست زندہ دلی کا ثبوت دے رہے چند اشعار پیش کرتا ہوں کہ شراب پی کے بھلا کیوں جگر خراب کروں شراب پی کے بھلا کیوں جگر خراب کروں میں چار دن کی جوانی کو کیوں عذاب کروں چار دن کی جوانی کو کیوں عذاب کروں تمہارا حسن تو پہلے سے چاند جیسا ہے قریب آؤ کہ اس کو میں آفتاب کروں بس آرزو ہے یہی جانے آرزو میری میں تجھ کو پیار کروں اور بے حساب کروں ہماری قوم کا ہر فرد سو رہا ہے ابھی کلام کس سے کروں میں کسے خطاب کروں چند اشعار جی نوجوان ساتھیوں سماعت فرمائیے کہ آنکھیں ایسی ہیں کہ بس جان نچھاور کر دوں اور رخسار پہ ہر شان نچھاور اس نے کیوں دیکھ لیا کتھئی آنکھوں سے مجھے دل یہ کہنے لگا ایمان نچھاور کر دوں بس تجھے پانے کی خواہش میں میری جانے غزل دل کی ہر آرزو ارمان نچھاور کر دوں کیا بہت شکریہ بہت مبارکباد علی جناب